نبوة نبية كي رب ختم ما نبوة نبية كي رب ختم ما خدا جو قسم آ خدا جو قسم آ نبوة نبية كي رب ختم آ خدا جو قسم آ خدا جو قسم آ نبوة نبية او بیابان ہو جگ پیغمبر کھا پہروں بیابان ہو جگ بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک وهو علی كل شيء قدیر وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وقال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد في مقام آخر بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من له المولى فله الكل أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود شریف بلند آواز ساتھ سبھی سبھی اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزيز دوست و پیارا بھائرو اہاں جا لو قرآن شریف دے مختلف جگہاں تاں کچھ آیتوں میں پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی ایک حدیث شریف تلاوت کئی آ دعا کریو اللہ تعالیٰ مکھے صحیح صحیح بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر مسلمان کے قرآن پاک جی متاں عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے جے کا برکت اللہ سائیں قرآن شریف میں رکھی آ بے کہیں بھی کتاب میں اتنی برکت نہیں جیتری رحمت اللہ سائیں قرآن شریف میں رکھی آ بے کہیں بھی کتاب میں اتنی رحمت نہیں جیترو ثواب اللہ سائیں قرآن شریف میں رکھیو آ بے کہیں بھی کتاب میں اتنو ثواب نہیں جیتری مہربانی اللہ سائیں قرآن شریف میں رکھی آ بے کہیں بھی کتاب میں اتنی مہربانی نہیں نظر کیو اللہ سائیں قرآن شریف دے کرے کیڑی مہربانی کئی آ بخاری شریف دی حدیث آ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو قیامت جو ڈی تھیو رب سائیں پاجے ربوبیت دے کرسی تے انصاف دے کرسی تے ویندو اے اللہ جبرائیل علیہ السلام سان گلائی
جبريل علیہ السلام دے خبر اما اللہ تو کے چار کتاب جنا ان جان نالا یاد تھی عرض کندو سیں ما کے یاد آہن خدا زبور توریت انجیل قران مجید رب سہی فرمائی تو جبریل زبور کتاب تو کہے کے دینو عرض کندو اللہ ما حضرت داؤد علیہ السلام کے دینو اللہ سے حکم کندو حضرت داؤد علیہ السلام اللہ جی دربار میں اچھی پیش کی جو سامو اچھی بھی ہندو رب سہی گالائی تو داؤد علیہ السلام علیہ خبر مجھو زبور کتاب تو کے ملیو عرض کندو سہی ملیو قادے پہی امت کے نم بلا بدا تو زبور ہانے تو کے یاد آئے کہ تو کھا وسری ویو سائن فرمان دا حضرت داؤد علیہ السلام جواب عرض کندو والا اسی وڈو کتاب ہو ما کے یاد نہ رہو ما کھا وسری ویو جبریل توریت تے کہ نہیں موسی علیہ السلام کے موسی علیہ السلام دے اللہ دی دربار میں دو رب گالے اس مجھے توریت ملی صحیح ملیو کالے تے امت کے نم بلا بدا تو یاد آئے کہ تو کھا وسریو عرض کندو صحیح ما کھا وسریو جبریل انجیل کے کہ نہیں عیسی علیہ السلام کے عیسی علیہ السلام دے اللہ دی دربار میں رب گالے اس مجھے انجیل ملی صحیح ملیو کالے تے امت کے نم بلا ہاں یاد آئے کہ تو کھا وسریو عرض کندو صحیح ما کھا وسریو جبریل قرآن مجید تو کہہ کے دیو عرض کندو سیما آخری نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنوا سائنجر فرمان دا ماں بھی رب جی دربار میں حاضر کی دش پر مجھے حاضر تھینا ہے بین نبی جی حاضر تھینا دیر فرقا رب پانجی مہربانی سان پانجی ربوبیت جی کرسی جی بھر سان ماں محمد جی لا ختم نبوت جی کرسی رکھ رہی ہوں ماں محمد جی ختم نبوت جی کرسی دے وے ہندو اللہ اللہ سان گالائیں جو پیغمبر دے خبر مجھے قران وجی تو کے ملیو عرض کندو سی ماں کے ملیو کاڈے کے امت کے نم بھلا بجا تو قران وجی تو کے یاد آہے کہ تو کا وسریو سائیں جن فرماتا مال بکر کند ملا تو جو مشڑو قران جے جے بسم اللہ جی دے وناس جے سینے تے اج بھی ماں محمد کے سجو قران یاد آہے رب سے فرمائے تو نبی او دسو تا کو پاجا کتاب وسریا پر مجھے محمد کا مجھے مشڑو قران وسریو نہیں اج بھی یاد آہے سائیں جن فرماتا ماں کرسی تو تھی اج کند ملا مجھے پیو بھی ارضا رب فرمائے تو کر بیان ارض کند ملا ماں تے نبی ہاں پر مجھے امتی قیامت تے اچن والا کیترا پورا ہوندا کیترا جوان ہوندا کیترا مرد ہوندا کیتری عورتاں ہوندی پر کیترا نرا پار بھی مجھے امت میں ہوندا اللہ ان کے بھی قیامت تے تو جو قران یاد ہوندو اواہ قران سی جو یاد تھی دعا نا یہ اللہ سی دی مہربانی سمجھا تری اللہ سی قران شریف میں پانی مہربانی بیان کی کہندا نہیں بھی فرمایا الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان سبحان الله الرحمن جي من الله پاجي باج کي الرحمن جي من الله پاجي مهرباني کي کي مهرباني ادا گالايو زور سان سبحان الله اے ویٹھاں دا اللہ جو قران بجھاں تے جی مہربانی آ ماں دا تے آواں واعظ تے دا ہو نا ہتھ کھڑی دعا بنا بھول زبان سان بھی اچو پر دل میں اکو خیال سوئی کیو ایو کیو تے اللہ سان دا گناہ معاف کر اللہ سان سان راضی یہ دل سان کداو نا دل جا راضی بھی اللہ جانی دے ماں تا کو پسند دل دے راضی کے جانی دعا زور سان سب گل ہے سین جا بھید کیر جانی دعا ظاہر کے کیر جانی دعا بھلا کچھ کے لکھ کے کیر جانی دعا تا چوندا تے موڈی صاحب پانچو گاجو کرے تو قران پاک میں یہ لکھلا کہندا دل بجو قران چ دعائیں تو بدو معافی انفسکم او تو خوف یحاسبکم به اللہ فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ قرآن سمجھا دو مانا ظاہر گال کرے دی ماں اللہ جانی دو آن پر لکھائے شفائے گال کرو آن وہ بھی ماں اللہ جانی دو ہر شے کے جان والو کیرا با طاقت کہہ جیا مرضی کہہ جیا ہلدی تو اساں دی مرضی ہلدی کریم مالک جو قران اللہ سے چلے تو بدعا
ما يفعل وهو
وهم يسألون قرآن قرآن پاک میں 84 چار جائیں جاتے اللہ سی حکم کیا مجھے عبادت کیو ہت حکم کیو تھے اب بھی اماں جی عزت کرے اب بھی اماں جی نا فرمان نظر دی یا دکھ دی دعا کچھ ماں بھی اماں جی فرما برداشت تے کندس خاص کر ماں کو کشور تے دعا مولانا عبد شکور دین پوری سب سے رحمت اللہ علیہ چوزور سا سب رحمت اللہ علیہ وڈو کلا جو بھلا انسان سی گزرے وا ماں کے کچھ مہینہ تھیندا روڑی دے علاقے میں وعدہ تے بس اوتے کڑے حاجی صاحب کوڑے گال بجائی جے سی اساں دے کوٹھ جو کڑو مانو ہویو جے جو نالو خامد بھی نہ ہویو وہ ویو حج تے ان زمانے میں جے مولانا عبد شکور دین پوری جیرو ہو زندہ ہو وہ حج تے جو ویو خامد بھی نہ حج کئی آخری رات مجمع نبی میں چادر پاتی سنیو پیو وا نند جو اچھی اس نند میں سنی عربی سائیں دی زیارت نصیب سی اس اللہ ہر مسلمان کے سائیں دی زیارت نصیب فرمائے آمین تو چلو رسا آمین انا چلو رسا آمین چلو وہ نبی سائیں اللہ دا تس خامد نہ جڑی تا ملک موٹی ونی پاکستان نا پہرو پاجے گھر میں بن جائے پہرو دین پر ونی بولی عبد شکور کے امام محمد کر وجہ سلام پہنچایا جائے گا ایڈو بھلا انسان سی گزریو ان ضلع لاڑکانے میں رتے دیرے جلاتے میں واعظ کیو تھے واعظ کندے کندے گال کی اج ما چا پہ کوٹھ کو لے واعظ تے جڑی کوٹھ جو باہر وے مو نساس کے جھوپڑی میں ہمرا وا اڑی اڑی میں دا کرے تو جو من جا ہاں دا رہ تو جی پوچھو ما صدا کیڑی تکلیف دی دا تو کرے جو لگو مولوی صاحب پیر میں کینسر دی بیماری لگی ما پیر کٹرایو بیماری نہ چھڈیو وری گوڈے گوڈے کا کٹرائی بیماری نہ چھڈیو ہن صدر کو نہ کٹرایا پر بیماری ما کے نہ چھڈی مولوی صاحب صدا بھائی بیماری کی لگئی شو لگئی اماں روئی کرے چا لگی پھٹ نظر کر اج رات تو دیر کئی تجھے زال تجھے انتظار نہ کیو پر اماں پوری تجھے انتظار کیو او پٹ اماں تو ساری مہربانی کیا تو سا احسان کیا ماں کی چاند تما پٹ جو گھر ونیا یا زال تجھی تو کے کوڑ ہڑائی تھی تجھی زال پوری تھی مولوی صاحب مجھے زال کے کوڑی چے تما اماں کے چیو تو کوڑیاں ماں اماں کے کوڑی چے ماں کے کاوڑائی ماں کے چگو ہے او مولوی صاحب کاوڑائی ماں بھی پاجی اماں کے چبو ہو اماں کے چبو جو لگو تماں کو داخل نکری وئی ہتھ کھڑی کرے چا لگی او مجا جلاد ڈسن وارو اماں پاجی پر سا کیڑی مہربانی کیو اللہ اللہ اماں کے دا احسان کیا کھلا پر سال جے چا جے کرے ماں ماں پوئی کے رات جو دھڑک دو بیٹھو تھی مالک ماں دل جو درا جو گھر شروع تھی ونیا پر ہتھ کھڑی کتا کیا دی جس من کیڑی بیماری جا جو زندگی میں کی کے بیمار نہ لگی جے مولوی صاحب ماں دراجو بدوا کے گھر کھا نکلی علی وئی ہے صبح تھی پھر میں کیسے جی بیماری لگی ہے بدبو جو تھی دزال دی طلاق کیوں ہلی گئی ہے ماں پھر کٹرایو بیماری نہ چھڑیو کو دیکھو جنگ ٹکرائی بیماری نہ چھڑیو ہن ستر کو جنگ ٹکرایا بیماری نہ چھڑی دیا او مولوی صاحب بعد میں کل میں پڑھوان جواب کے بجا جا تج کا ماں ناراض قیامت اللہ کو رکھو ناراض اب امام صاحب سامنے کو تو انشاءاللہ اور نماز کا قول جو بیان کی جو مٹری بجے تنیا 20 منٹ بیان انشاءاللہ کچھ گالیوں کر دوں
کچھ سائیں جی رحمت بیان ماں تاں کے قصو بجائیں دس حضرت جابر سائیں جو عالم سبراواں کے بجائیں دان پر ماں تاں کے یہ بجائیں دس جی وری ماں بجھوا متا کچھ مختلف ہو جائے حضرت جابر سائیں جو مشہور واقعہ نا با خندق کے موقع میں بھوک لگی اس کی پیٹ سے پتھر پڑی سائیں کے اللہ تعالی سائیں دسو بھوک لگی ماں پیٹ سے پتھر ودو تم ماں کے موقع دیو ماں شام میں وہی آرام کیا سائیں نے فرماتا ہے دے نظر کر کر ماں جابر کے تو نظر جو کئی سائیں جان پاندے پیٹ مبارک تھا کپڑو مبارک پرے کر ڈٹھم سائیں جان پیٹ مبارک سان بھوک دے کر پتھر بدا اللہ جو نبی بھوکن دے رہی ہو او تا اسا کے دکھ ایندیا داہ کندا نہ کندا کیوں دکھ ضرور ایندا تری اللہ قران پاک میں انسان کے معیار دی کہ جا تے انسان کے معیار دی نے فرمائے فعمل الانسان اذا ما بدلا ربه فاكرمه ونعم فيقول ربي اكرمن واما اذا ما بدلا فقدر عليه رزقه فيقول ربي اهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم کری نعمت دی دعا سے کچھ دی دعا سے چوندو اعلی مجھے عزت کری ہا وری کری کلی دعا سے آزمائی دعا سے چوندو اعلی تو ما کے بیچتو پیو ہا وری وری آیو چوندو نہ چوندا کیو اوا غریب ما تھورو تھی پشا بھی تھوری تھی گئی گھنو تھی پشا بھی گھنی تھی گئی ماں سائیں کے بھوک دسی آیا ہاں پیٹ مبارک صاحب پتھر بدا پیا تن ماں سائیں کے دعوت کرن چاہاں جابر سائیں جی گھر والے چے جابر کچھ پانجو خیال کندو کر چے کیہ چے تو کے خبر نہ ہے تجھے 5 سال جو پٹر عبداللہ 3 سال جو عبداللہ ماں ڈاڑا بیمار جا تھی آخری پساں میں تھی مرن میں تھی پہرے ونیو کہ حکیم کی وٹھیا تے پاجے بچن دے علاج کرایو بعد میں سائیں کے دعوت کردا سے جابر سائیں جی تو گھر والی گال بجو مجا بھائی پتر مری ودا ماں سور صحیح سگا تو پر محمد سائیں جی بھوک کے ماں صحیح کون تھو سگا گھر والی گال بجو بھائی پتر مجا دعوت پان فرمان دے انتظام ساتھ دی صحیح بل مان جو اٹو ننڈڑو اکڑو شیو کوئی آیو پان فرمان دا گھنڑ کے دعوت دیو ماں دے کسے اک گھا اک دو جے کے تا پان فرمایو بجنا علی کھاؤ کھاؤ تا مانی تا ہے نے حضرت جابر کے تو سائیں جن 1500 صاحب نے اٹھی بیٹھا صد کرے فرمان دا او 1500 صاحب او تواں سبنی کے حضرت جابر جی دعوت حضرت جابر کے تو مجا طاقت گریا تمام وٹ کل بمانیو راجی دی چھوڑی سائیں 1500 صاحب کے دعوت دین تھا پر ما کے یقینا جے محمد حسن دی زبان پاک میں لفظ دعوت دے نکتو انشاءاللہ انتظام دی سائیں جن آیا فرمان دا بھاجی کیڑی تھی صحیح پیا مانی سے اے بمانی پئی ہوئی پاک کریم پاجی لبہ مبارک کڈی تھوڑی بھاجی میں وداں تھوڑی مانی میں وداں پان فرمان ہانے مانی بھاجی ہلان تے شروع کر ما ہلان شروع کئی قسم اللہ تعالی جابر سائیں جی 1500 سال دی کھائی کرے گھو کریا انیا جو بھاجی ڈھک کے متھے کھنا نظر کیا تے ذرے برابر وکر کولا ایا حضرت جابر جی تو ہانے ماں تے کھاؤ میں مانی رکھی کھے میں بھاجی رکھی سائیں کہ کہ ہانے تے کھاؤ نا سائیں جادو بھاجی دی پیا مانی دی پیا سائیں جن فرمان دا جابر جابر جی گھر والی گال بدھو ماں محمد دے دل میں کڑی گال آئی آ جے تا ظالم سما محمد کے بجائیں دو تما کھائیں دن تما محمد تما دی دعوت نہ کھائیں دو ماں ہر کندا سی کیڑی گالا تا حکم کا سا بجائیں دا سے سائیں جن فرمان دا گال بدھو اج بن مان نما تھوڑی پانی دا 1500 صاحب دی کھائی کرے ڈھوکڑے یا اللہ فرمان محمد تما دی ظالم سما محمد نظر کیا تو تا دی موت خوشی کونے کا تا دی موت مرکئی کونے کا نہ تا تا ظالم سے جا کھلوان تا کھلوان تا جا لٹا بھی کھلی کونا جے بو پتا کے دکھ محمد کے پاج دکھ تب بدایا حضرت جابر چے تو ہاسی اسا دے 5 سال جو پٹر عبداللہ 3 سال جو درما ڈاڈا بیمار پیا کھڑا اسا زار مسل کے پاج پٹر دے بیماری دے دکھا سائیں جان فرمایا
ماندا جابر يا ماني بھی رکھا يا بھاجی بھی رکھو ماں محمد کے بیمار پر تے دیکھا ہر کہ تسی اندر سنیا پیا کھلنا پاک کریم دے پتر دے وچ وچی صدق نے فرماندا عبداللہ بن جابر عبد الرحمن بن جابر پر مجھے پٹن کا آواز ہی کون نکلے تو سان جاب جو تو ماں ڈٹھو مجھے سنے سی جکھ مبارک کھلن کا مبارک ہی آیا رحمت دا تکڑی چوندا او جا اللہ ماں محمد روا بھی تو اللہ محمد دعا بھی گھرا تھا اللہ ہے جابر جا بھائی پھٹ بیمار پیا تھی اللہ ما دعا ما دعا بھائی بھائی جا خوش کر ما محمد نے سن تو ماجے گھر میں بھجن دا ٹکا دا وتا اللہ حضرت جادو جے تو سین محمد دا تھی بیٹھا دعا بھی گھرا تھا انا ہت ہیٹھ لگے ہو ما ڈٹھو تو جا بھائی پھٹ کھٹ تھا جو جا وٹھی جو بھگا دا گھر دیا تو نشان میں بھجن دا ٹکا دا وتا ما گام ڈٹھو تو جا بھائی بیمار پیغمبر حق نا کہن اللہ بھائی پھٹ ما کے خوش کرے دیا تدی رب جو قرآن چ دو ما سسرا کا الا رحمت للعالمین اب کیا ہے بھلائی میں سائیں جو کرے چھ ما اواز یاد کی حدیث پڑھیا وہ حدیث پڑھیا تم اللہ المولا فلہ کل سب با ہوشائی سان چاول بھلائی کیان وٹھاو ہاں اوے مانو وٹ وٹھے کھنو جے کہ تھک جی گیا ہوشاری اتا ہاں تے کھول چن دے چنا دھن کھڑے بیرا کان ضرور صحیح پڑھو تے معاف کر اللہ صلی اللہ محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی ابراہیم انک حمید مجید مختصر جو قصہ ہوا حدیثا ملہ المولا فلہ الکل سندھی میں جی مان ہے تے جے جو رب تہ جو سب چو زور سان جے جو رب چو زور سان تہ جو سب ان جے حدیث جے متعلق اکڑے اللہ دے باجی عجیب کتاب میں واقعہ لکھیو کتاب والا لکھے دو نالو دس فقیر عبد الواحد یہ نالو والا اللہ دے باجی سوا تے چو اللہ مکو دی گھما تے مدینہ دی گھما چو سبے زور سے اللہ مکو دی گھما چو اللہ مدینہ دی گھما اللہ مہربانی کیسے مکے شریف آیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا جے کو مکے شریف میں اچے مسجد حرام میں اک نماز پڑھے اللہ کے لکھن مال ثواب دی واہ واہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا مکے کو مدینے میں اچی ماں محمد جی مدینے میں اک نماز پڑھے اللہ ان کے 50,000 نماز ثواب دی واہ اللہ وہ دی دی نماز پوری کرے جو چہ انشاءاللہ اللہ جو سب انشاءاللہ اللہ امید رکھو اللہ رات جو نکھے کھیو دے صبح سج نو بھیو تا مکے مو سوا ہو کئی وری مدینے شریف شریف پئی ہا اللہ بجائے تو جا لو کا دیر ہی پئی چا انشاءاللہ اللہ جو سب اللہ مہربانی کیسے مکے شریف آیو عمرو کئی وری مدینے شریف آیو اوتے 40 نماز جمع سے سبن بھی ہن سائن فرماتا جے 40 نماز پڑھ دو آخری نماز پڑھ دو یہ تھی دو کانہ ولد ام الیوم پیا قیامت پہ دکھا بھی جائے ہوا ہانے ہے جو نماز بھی پڑھے تو رات جو تھی وری تاج دی نماز بھی پڑھے تو شو دل اللہ قران پاک میں تاج دی نماز جو بھی حکم کیو وا گنجا تو جم جا حبیب کریم رات جو نٹ کئی تھی ہانے اوتھی مان لا جی نماز تے پڑھ سہی مان نماز پڑھا تے نماز دی نیت کیا تے نماز جو نالو شاہ رب قران میں ایت نال کئی فرمائی ہے فمن اللیل فتح جج به نافل کر لکا سسا ایا با کا اسا ایا با کر رب کما ما محمود نفل دی نیت کر ان نماز دے نال نماز تہجد دی تھی رات جو پڑھ تو جو کما ان دے ایواز میں تجھے لا جنت میں مقام محمود سرائے ما اللہ جو کما ہاں ہے جان دی رات جو تہجد پڑھے تو ایکڑی رات تہجد پڑھ دے پڑھ دے تھک جی کوئی اکھن تے کمار ننڈ کھیوں وے سبئی سر سیدے میں تے روئی کرے چے تو او مجا اللہ مدینے دے شہر سی اللہ پیغمبر دی مسجد نبوی تھی اللہ ما رات جو تہجد پڑھو تما ہن نند اچے تھی نند اچے ما کے نند میں سنی عربی سائیں دی زیارت نصیب کرائے گا اللہ ہر مسلمان کے سائیں دی زیارت نصیب فرمائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جے ما محمد کے جاگ میں یا نند میں ایک دفعہ ڈٹھو نا ان اکھ تے جنم دی بات تھیو اللہ جنم جو دعا بھی حرام کر سبحان اللہ دعا کرے اللہ ما کے سائیں دی زیارت نصیب
شکر آجا وری یہ چئی چون لگو اللہ سے جڑی نبی سائیں دی زیارت ما کے نصیب تھے وہ نبی سائیں ما کے یہ چے تے فقیر اللہ تو جلا جنت بھی ٹھہرائے سدیا بی دعا جنت دی خوش خبری وری چون لگو جڑی جنت دی خوش خبری ملے وہ نبی سائیں ما کے یہ چے تے فقیر فلانو مانو تو اساں جنت میں گڈ ہوندو ان جو نبی سائیں ما کے نالو بھی بدھائے سدیا سمجھو ٹے دعائیں ایک نبی سائیں دی زیارت جو جنت دی خوش خبری ٹروں وہ مانو جو جنت میں گڈ ان جو نالو بھی بدھائے ہانے سی جان کے نکلی اچھی رہی ننڈے میں سنے عربی سائیں دی زیارت نصیب سی نبی سائیں کی ابھی سائیں ما دی دعا کری تھمائے پیغمبر فرماش دی دعا بلا تجھے قبول کی اللہ تجھے جنت دی چھڑا ہے سجیا جیسے ما ٹری بھی دعا کری تھمائے پیغمبر فرماش دی دعا بلا تجھے قبول جیسے کیڑو مانو اما سا جنت میں گلو تو بدھایو کاٹھو جو پانا فرماندا کہ مجھے مکہ مدینہ شروع پوندو مصر کے شہر میں من جائے مصر کے بارا کو وڈو گوٹ تھی ان گوٹ میں کڑی عورت تھی نالو جو میمونہ تھی وا تو سا جنت میں گل ہوندی سبھی سمجھو نا بس ہوشائی دا بیٹھا ہو نا مصر کے بارا گوٹا گوٹ میں عورت نالو میمونہ وا تو سا جنت میں گل ہوندی ہن جے کے دی رہنا سے رہو ہن آ مصر میں مصر میں دی پوچھا کے فلانا گوٹ کا تو کے سامو گوٹ تھی انہاں گوٹھ میں آیو گوٹھ وان کو خوش آ کے تو جو خبر تم نے مونا نالے عورتا گوٹھ وارا چن تا ہاں ماں مونا نالے عورتا پر اوہ تے چلیا مستانیا دیوانیا سجو دی کفوا دی دزدار چڑائیندا تے تھوڑ کھڑی بارن دے کڈ پوندیا گنے بار تے کڈوا ہوندیا کاتے بار کھڑا تھی دان دو میں اگلے بھجندیا تے اوے وری بار چڑائیندا تس اوہ تے چلیا مستانیا دیوانیا تو جن میں کڑو کما جے ماں کے بجھایو تس وہی کالیا چون لگا اللہ نے کے بکری نوں جبل دے پاسے دے بکری کے چاری دیا ہن اللہ جو مانو جبل دے پاسے دے ہلیو انیا نظر کر چو داری جبل ہن وچ میں گاہ وچ وا گاہ میں بکری بیٹھی ون وے جو نظر کر بکری دے چو داری بکڑا بیٹھا ہلا بکڑا کے رسی حیران تھی اوے بکڑا تو بکن کے کھائیندا بکڑا تو بکن کے پھاڑیندا پر جے تو خدا جو قسم ماں ڈٹھا ان گھر ماں ایک بکری با ڈل کی بکڑ جو تو وری ورائے کر جی کرے دھن میں چلے پیو ماں ڈٹھا تو بکڑا بکن کے کھائیں لٹا پان تا پر یہ چاں جا جی دی بلگ جی دھنا بکن کے جاریندا ہیں مہرا دی اس تے بکری کے بکرا جان دا پان کالی وئی تھوڑی اکتے نظر کیا جبل دے شاہ میں اللہ دی بانی اللہ دی نماز پڑھی بیٹھی ہے ماں انتظار کیو اللہ دی بانی نماز پوری کی خوشا کی ماس میمونہ تو جو نالو اچ مو جو نالو ماں پوچھو ماس ماں کی گال سمجھا اے بکرا بکری کی پان چھایا بکرا تے بکن کے کھائیں دا پھاڑی دا ماں دسیا تے چار نکلا اے بکرا بکری کی پان میں چھایا تھی اللہ دی مانی جیسی بلا تو کا پیغمبر دی حدیث اس لیے ہی پیغمبر دے فرمان اس لیے تھی جو پیغمبر سی فرماتا اللہ المولا فلہ الکل جہ جو رب تا جو سب مالا دی مال پنا دی مالا دی تھیا اللہ مو تھی وا حکم کدے بکرن کے بکن کے چارن دا ماں بیٹھی اللہ دی مال پڑھا دی پر بی گال تو جو نالو عبد الواحد چے مو جو نالو تو کے کہے بجایو چے رات را کے پیغمبر سنجی زیارت نصیب سیا ماں کے نبی سنجی بجایو تو سماو او مانو تو وڈی دو جے کو جنت میں گد ہندو اللہ مولا فلہ الکل جہ جو رب تہ جو سب تھو پاج اللہ جا پڑھو اللہ سی جو نمازا چو انشاءاللہ نماز پادا چو انشاءاللہ صاحب اگے تو سی قیامت دی تا پاج مد کے کی سنانی دو پان فرما تا مجھے مجن جا نمازن جا وضو کرن والا عذرا ای کا چمکدا جی چڑی جو چڑ بھجم کنو ماں محمد سن کرے چدو مال تا مجا امتی او ماں محمد تما جو شفا دار ہے چو انشاءاللہ سبھی نماز پادا سی ہاں اوا اساں تاں کے ارض نماز لا کے آجا پر جے حکومت ہو جے جمی علماء اسلام دی صبح سر تے تاں نظر کندو تاں کے بے نمازی نظر نہیں دا اوے تے سند میں ہی دھنڑے گوٹھ میں ٹرک کائے ونجو بے نمازی دی دھرتی ودی پو بے نمازی رہ جی جا ایڈا بے نمازی چو انشاءاللہ علماء کرام جی محنت چو قران جو قانون نیندو انشاءاللہ چو بے نمازی نمازی ماں تا کے دعا کرم اللہ تا کے نمازی بنائے اللہ تا کے بے نمازی نہ بنائے ابا بے نمازی بری شے تو ماں نتو چا مجھے سنی عربی سے دی زبان پاک دا لفظ
نبی سائیں فرماتا ہکڑے بینے والی جی بدبو نوشت پورے پاڑے جو ختم 40 دن ختم نہ تھی جے ماں بدبو نکلے نوشت نے کہیو بھلو چے ہوا با نبی سائیں بینے مان تے کاوڑ کئی فرماتا بینے مان دے گھرن میں نڑڑا بار اے او تو نہ ہو جن ہاں ماں محمد بینے مان دے گھرن کے بھائیو دے کر سڑائے سڑائے ہن جے نبی سے گھر سڑائے گھر سڑا چنا ہن چو سب گھر نہ سڑائیندا سے انشاءاللہ چو سب پنجے وقت دے بعد پادا سے قران پاک میں اللہ بے نمازی کے بڑا چار لفظ چان ماں تا کو پشا دو لفظ بھلا ہوندا سٹھا ہوندا اولاد کا فاولا ثم اولاد کا فاولا او بے نمازی تجھی تباہی تجھی تباہی پو بھی تجھی تباہی پو بھی تجھی تباہی جے کہ اللہ چار دفعہ تباہ تے ابا تھی سکدو با چ انشاءاللہ نماز پڑھدا سی چ نمازی پڑھدا سی اللہ سبحانہ و تعالی کا قبول فرمائے ہن انشاءاللہ بے پاری دی نماز تھیدی نماز کا بعد میں اساں دے محترم سائیں سینیٹر دا علامہ ڈاکٹر خالد محمود صاحب سرو جن جمعیت علماء اسلام صوبہ سندھ جا سیکریٹری جنرل اوے کوتل ہن انشاءاللہ نماز کا بعد ان جو بیان تھیدو سبھی اندال میں نماز ادا کیو ہن وہی کرے اللہ سبحانہ و تعالی قران بدھو اللہ تعالی کا قبول فرمائے جن دوست نے محنت کیا اللہ پاک ان دی محنت کے قبول منظور فرمائے واخر جا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا تقبل منا انك انت وتب علينا انك انت التواب الرحيم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه وعلى بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين محبت کی محبت محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے اگر ہو اس میں خامی تو سب کچھ نامکمل ہے اگر جنت میں جانے کا اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو خامی کا اگر جنت میں جانے کا ارادہ ہو خامی کا تو گلے میں ڈال تو کہ محمد کی غلامی کا بلغ العلا کمالہ بلغ العلا کمالہ کشف شجاعت جمالہ حسن سلی خیالہ سارے کا صلو علیہ وآلہ اس وقت میں اپنے حیدرآباد کے پیارے دوست برادر عزیز قاری وزیر احمد مجازی صاحب کو گزارش کروں گا تو مختصر ٹائم کے لیے آپ حضرات کے سامنے آئے اور آپ کو یہ بھی بتاتا چلو کہ ہمارے مہمان خاص مولانا محمد عیسیٰ قاری صاحب اور مولانا علی شاہ بریلوی صاحب پہنچ چکے ہیں اور حضرات آنے والے ہیں تمام لوگ جم کر کے بیٹھ جائیں ہمارا یہ انشاءاللہ کانفرنس عظیم الشان کانفرنس شام عصر تک اپنے آب و تاب سے چلتی رہے گی تو تشریف لا رہے ہیں حیدرآباد کے قاری وزیر احمد مجازی صاحب مختصر تفصیل کے لیے نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين قال عليه الصلاه والسلام اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه وازواجه واهل بيته وسلم عليه محترم المقام واجب الاحترام جناب بدر القدير الدين تمہارے سامنے ہوں فاروق حسین رضی اللہ تعالی عنہ کانفرنس جو انعقاد تھی ہوا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ
جی عظمت عظمت حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ جی عظمت عظمت اسلام دی تواریخ دی اندر اندر سنہری حروف دار کھلا مگر کلام مقدس دے اندر بھی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ جو تذکرہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ اسلام دی اندر اندر وہ تاریخی شخصیت ہوئی اگر چیک نہیں فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جو اسلام قبول کان دے طرف طرف جے کرے نگاہ جے تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جو جے وقت اسلام قبول کرے ہو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ جے وقت اسلام کے قبول کرن دے لا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا ان نے ان یاروں نے جو قبول کی دعا نعرہ تکبیر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اقدس میں پہنچا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تے عمر کیڑے ارادے سے ہو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے قبول کر دے رایو ہے ہاں تے وقت میں فاروق اعظم جو اسلام جو نارو فاروق اعظم جو اسلام قبول کر صحابہ کرام دے جڑن تے یو لفظ جو صحابہ کرام وہ تاریخی نارو ہے جو مکہ مکرم جا جبل بھی گونجی اٹھا تو مجھے عزیز دوستو فاروق اعظم اسلام قبول کیو مگر فاروق اعظم باجی پوری زندگی ظلم کے خلاف جدو جہد کیا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ دی پوری زندگی ظالم کے خلاف موت دا بھی کیا وہ بھی وقت ہو جو بیت اللہ جو طواف بیت اللہ جو طواف ایک غریب یعنی تو ایک غریب شخص کر رہے ہو ایک امیر بھی بیت اللہ جو طواف کر رہے ہو تو ان غریب جو قدم کہیں ان غریب جو قدم کہیں امیر کی چادر تے پیو ان امیر چھا کیو غریب دے منہ تے چماٹ پائے کہیں وہ غریب فاروق اعظم جی دربار میں پہنچے تھو اے عمر مکے امیر چماٹ نہیں آ اے عمر مکے فضیدار وڈے رے چماٹ نہیں آ جا مجھے غربت ماں ہی ناجائز فائدہ تو اٹھے فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمایو تے ان کے پیش کیو عطا تو ہو نو مسلمان کی ہو عیسائی اپنا نو مسلمان کی ہو کہیں ریاست چوچو امیر ہو مگر جہے وقت میں فاروق اعظم جی دربار میں پیش تو پیو تھے فاروق اعظم قریب کے اتھارے تھو فاروق اعظم ان شخص کی ان شخص مظلوم کے اتھارے تو پیو فاروق اعظم کے چیئے تو بنے اے عمر اے خلیفہ المسلمین اے امیر المومنین یہ نو مسلمان تھے ہوا پر جے کہیں نہیں تمہاں ان کے قریب یتا چماٹ بہرائی جے کہیں تمہاں عدل کہو تہی فری بھی سکے تھو مگر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اوئے تاریخی جملہ تو چوے اے دنیا وارو جے کری ہکرو شخص اگر انصاف کے نفاق چے خاطر فری رہے تھو تو مکہ کائی پروار مانے مگر ماں عدالت جو نظام قائم کر تو چاہے مظلوم کے مر جائے مظلوم ان ظالم کے محتے چمار باہے نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان صحابہ شان فاروق اعظم تو مجھے عزیز دوستو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسرور کے اتارے کرے ظالم کے موت جماعت وعائے کرے تو کس سبق نہیں تو کس درست نہیں جے کری کوئی ظالم اے ڈم کم جو مالکا جے کری کوئی ظالم صدارت جی کسی سے آ جے کری تجھے بچا گولی پائے تو تجھے بچے یتیم گائے تو ان ظالم کے سینے سے تو گولی پائے تو مجھے عزیز دوستو اسا امریکہ کے پرویز مشرف کے بجان کا چاہیو پاکستان سے ظالم امریکی آمیہ کے بجان کا چاہیو لال مسجد سے معصوم بارن سے قاتلن کے طلبہ کے قاتلن کے غازی رشید کے قاتل کے بجان کا چاہیو تو وہ دین پرے رہے جو تمہیں کے چنگو بھی دو اسا سہو جی بہتری انہیں سو ایک ایک کرمی بھی رچیا
جو انڈیا جو پیشاب تکیندہ رہو مگر وری بھی تہاڈے متھا کہیں سندھی جو یا کہیں مسلمان حکومت جو یا حکمران جو احسان تھیو تو کے وٹھی آندے نو مگر تو او احسان فراموش جو ان شخص کے بھی تو فاصیت تے لٹا چھو چاہے کہ حرام شخص تو جو احسان فراموش کر دیا ائی اج بھی جے کہ اساں دے متھا گولی ہلی رہی ہوئے کریں سواد کے اندر کریں بانا میں کریں وزیرستان میں یا اساں دی احسان یعنی کہ اساں دی جو اساں دے متھا احسان کیو او احسان فراموشیا چاہے کہ کے وقت میں روس افغانستان میں پہتو افغانستان کا بعد پاکستان جو وارو ہو مگر ہی مدرسن جا طالب علم عالم علماء افغانستان میں پلی کرے روس سے ٹکر کھائی کرے روس کے ٹکڑا ٹکڑا کرے تیرے تجھے ملک جو تحفظ کیا کشمیر جی کشمیر کے اندر انڈیا جی چلک کا آرمی کے بھی وہ یعنی کہ یہ عالم کے بیٹا ہی اج بھی جے کرے کشمیر تھا یہ علماء کرام کرم انڈیا جی آرمی باتی سکے تھی حرام ایسا ملک کے ساتھ بچائے ہوا حرام ایسا ملک جو تحفظ اساس کے ہوا حرام ایسا ملک جو بیڑو پاکستان جی آرمی بیڑو تو مجھے آدھی دوستو برحال فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ظلم کے خلاف ترسلن ہوا چونکہ ہی فاروق اب حسین کیا انکرن سا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ عظیم انسان ہوئے وہ شہزاد و انسان ہوئے جیوے میں کوفے بھرن حضرت حسین نے خط لکھیا تسانی مطا یزید ظلم تو کرے ظلم کی بادار حرم پی چکیا حضرت حسین کے پتو ہوئے تو خط لکھا بھرا مجھے بیجا قاتل ہی حضرت حسین کے پتو ہوئے تو مجھے خط لکھا بھرا مجھے بیجا قاتل ہی ای صحابہ روکین تھا اے حسین ساڑے تو پہ ونی ونی یہ تجھے بیجا قاتل ہی یہ تجھے بھاجا قاتل ہی مگر حضرت حسین وہ تاری سی جملہ کچھ کرے حضرت عبداللہ بن عباس کے جواب تو پہ جے حضرت عبداللہ بن عمر کے جواب تو پہ جے حضرت عبداللہ بن زبیر کے جواب تو پہ جے تو کوفے وارن چے واسطہ نہیں متھا ظلم کی رہوا متا ماشا جو میدان تھے مکے آن نہ جو لال مکے پانجو لالو مکے پانجو نانو میں آتی بجے تو پانجے بجے قاتل اندر کرے مظلوم عوام کے ظلم جے مظلوم عوام کے ظلم جے رام کرتے چلے جنو تنجے کرے مکے بجڑو مرشد دی حیثیت میں پیغمبر دے نواسے دی حیثیت میں یزید دے طرف تو یزید کے سمجھانے دی خاطر مرشد دی حیثیت میں چاہے کرے موجو حسین یزید جو بھی مرشد ہوئے موجو حسین یزید جو بھی امام ہوئے آئے انہیں کے سمجھانے دی لائے تو وقوف بارنی متھا ظلم چھوٹو پیو کریں جے کرے ظلم کر تو چاہیں تو کے اقدار چڑھنو پدو یا اقدار چڑھے رہے یا تو ظلم جی پدا جو کسی کا تو کرم کیا ان ظلم کے روک مجھو حسین جے میں کربلا جی میدان تے نکتوا رخ یزید جی طرف تھا وہ کوفے جا قاتل حضرت علی جا قاتل حضرت امام حسن جا قاتل اگیا چیویا اے حسین کارے تھا پہ ہونی کوفے حل مگر حضرت حسین سنگے پیو تو کوفو مجھے پی جو مقتل کا ہوا کوفو مجھے ادھے جو مقتل کا ہوا دشمن جی طرف تیر بھی دو تو پنجے پی جے قاتل قاتل جی طرف کونے تو ہونی حضرت حسین کے بھی دو مگر کوفے وارن چھو ننے ایڈے ہلو پندو نتاسا تو سن جہاد کو ناسی نتاسا تو سن چنگ چنگ ناسی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ چمے تو تحیق خطہ تہاں جا موٹ ثبوت ہوں ماں بنی یزید کے سمجھائے بابا ہی شاہد ہوں یہ گبہ ہوں تو تہاں کوفے وارنی وطا ظلم چوتا پہ آتے ہو کوفے وارنی وطا نے تخط دے اسے کہ خط نہ دینوں چاہے کرے موٹ ثبوت تو ہوجے نا یزید جمعے تو تو مجھے مطا اقزام تو آنی پرما ہی خط کا پیش کیا تو اقزام نہ ہے ریت یا ہوں تھی کرے تجھے ظلم جو کوفے والا چنا حضرت امام حسین اوے تاریخی خطبہ دی کرے پنج عقلن دی نشان دی تو کرے جبے تو اے کوفے والا خط لکھیا بھی تبا کی رکاوٹ بھی تبا بڑے تچا ہو خط بھی تبا لکھیا ہی تلوارو بھی تبا کی تم مگر ہمو جو مولا مجھو آقا حضرت حسین تیرے شرط تو پیش کرے یا تو مجھو رستو چھڑے دیو میں یزید کے طرف بنن تو چاہاں یا تو مجھے واپس بنن جو
يا دمكي هو صرت جولي ديو مامنی جهاد كيا عيسائيت و يهوديت كي خلاف مگر كوفه جي طرف نه هلندو كوفه جي طرف نه هلندو يا تما بي طرف وني سگان تو يا تاو واپس وني سگان تو يا يزيد جي طرف ونن چايا تو تان جي يزيد جي سمجھايا تو ظلم بند كر کیونکہ یہ پریشر قابل قبول نہ ہے واخر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ چ تے جے کر یہ پریشر قبول نہیں تمام جان دے سزا تو پنج وچن کی اپیم کرائے سزا تو مگر پنج پروگرام تو ہتھ چنی نہ تو سزا مجھے مولا مجھے آقا مجھے حسین کربلا دی میدان تے جان دے کرے مظلوموں تو کے درس نہیں تے تو کٹی وجو نعرہ تکبیر شان امام حسین تو مجاہدی دوستو فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ ائی حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ اسیں توں کے ظلم دے خلاف لڑ جو ترس نو ظلم دے خلاف جہاد جو ترس نو ائی ظالم نے کا پلا رکھ جو ترس نو ظالم نے انتقام کھن جو ترس نو ان کرے اس ظالم کے یو پیغام موٹا تو چاہیو تغاضی ترسی جو خون اساں کے اج بھی تتن دے نہ سوچے معصوم طلبا جو خون اساں کے اج بھی تتن دے نہ سوچے معصوم طالبا جو خون اسلام آباد کے ایوانو میں جے کو تہا ہو اج اساں کے تتن دے نہ سوچے اساں تہاں دے خلاف انتقام کھن جو ارادہ رکھوں دا ائی عزم رکھوں دا انشاءاللہ غادی ترسی دے خون دے قطرے قطرے جو تہاں کے صاف ورتو ویندو واخر دا سبیل دا سبیل دا سبیلنا سبیلنا علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو علی بابا نبی نانا شرافت ہو تو ایسی ہو اور چلے خنجر کرے سجدہ عبادت ہو تو ایسی ہو ان وقت میں سالار انقلاب پنجے پیارے دوست انقلابی دوست حضرت مولانا گل محمد انقلابی صاحب جی خدمت داری میں گزار سن پہچان چاہیے مورز پیش کر تشریف کھڑے چن مولانا گل محمد انقلابی تو ہے نعرہ کی گونج میں نعرہ تکبیر شان مصطفی شان صحابہ شان اہل بیت اللہ یا من درد یرزقو قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي زائرين على الحق لا يزرهم من خالفهم حتى يأتي أمر الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وأزواجه وآل بيته وبارك وسلم تسليما يكون سانكيا ہے کہ اسلام دے راہ میں پانچ زندگیوں اللہ تعالی دی وعدانیت دے لائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے عزت ناموس دے لائے اسلام دے نظام دے بالا دستی دے لائے پانچ زندگی قربان کرے ویا اللہ تعالی فرمائے تو منہم من قضا نحبہ فرمائے تو کترا پانچ من دے مراد کے بھلیا ایں کترا ہی نہیں ارا میں انتظار میں ہلن پیا مجھا دوستو عزیزو اسلام
ہمیشہ جلائے قربانی دی متقاضا ہے اسلام دی آبیاری مسلمانن پانجے خون پسینے سان کیا ہے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن جہن نظام سان سکر کھادو اوے ان وقت جو وڈیو سپر طاقت ہوئے ہوں دیکھے کیسر ہیں کس را کٹھے ہوئے دو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن خندق جے میدان تے جڑے سخت پہاڑ پتھر جو ٹکرو ان کھڈ میں ظاہر تھیے تو صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین ان یہ گھوڑے نتا سکن پیا جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اٹا چندا اللہ جرا عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہن کائنات دے متا خلافت کئی انگریز مورخ لکھندا پیا جے کرے اریا 10 سال سیدنا امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ زندہ ہو جیا تے پوری دنیا دے اندر کفر نہ ہو جیا پوری دنیا دے اندر اسلام نافذ ہو جیا موجا دوستو عزیزو سیدنا امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو شان آئے مسلمان تھی کرے اعلان کیو تاج محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دار الارقم دے اندر نماز نہ پڑھدا جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی رات جو سجدے میں سر کرے سجدے میں سر کھڑی کرے ہاتھ کھڑندا فرمایندا اللهم اهد لعمر بن الخطاب او عمر بن الشام اے اللہ ہن دین کے تقوی تے پہنچائے عمر بن الخطاب سا جا عمر بن الشام سا اے اللہ جا ابو جہل کے ہدایت کر جا امیر عمر کے ہدایت کر دار الارقم دے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو محصور لگا پائیں امیر عمر ننگی تلوار تو اجے پیو اللہ دا رسول عمر تو اجے پیو ننگی تلوار ان دے ہتھ میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے دو جے کرے عمر جا ارادہ ٹھیک آ تے صحیح ند ان عمر دے تلوار مجھا دوستو عزیزو جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے نظر پہ تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امیر عمر دے جبے میں ہتھ وجی ست جن دا پیا فرمائے دا عمر انیا تو دا خیالات تبدیل نہ تھیا ہے فرمائے دا اللہ دا رسول عمر تو مسلمان تھی آیا ہے مجھا دوستو عزیزو حضرت امیر عمر کے تلوار ہتھ میں آ مکے دے گھٹ میں اعلان کندو تو اچے پیو اج ماں محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے کعبۃ اللہ دے اندر نماز پڑھائیں تو جے چلے کہیں کہ پانچ عورت بیوہ کرنیا کہیں کہ پانچ اولاد یتیم کرنیا تاج عمر دے سامنے اچن مجھا دوستو عزیزو کعبۃ اللہ دا دروازہ کھلی تا ونا اذان اچے تھی بھائی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دے کعبۃ اللہ میں جماعت دی امامت کرائیں دا پیا حضرت امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے خلافت جو دور جو کو ہو امر جو دور ہو اسلام امر اے سلام دی جو دور ہو جے دے اندر وری مسلمان جا رفائی ادارہ قائم کیا موجا دوستو عزیزو حضرت امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ دی شہادت ایک عیسائیت یہودیت اے فارسی نظریے دے من کھڑن دے کرے حضرت امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ دی شہادت پیش آئی حضرت امیر عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت کعب کا پچھے تو پیو اے کعب فطرن دے بارے میں بدھائے جیسو امیر المومنین تو دے وچ میں فطرن دے وچ میں ایک دروازہ ہے فرمائی یکسر ام یفتح شاہی و دروازہ ٹوٹن دو یا دروازہ کھلن دو فرمائے دو بل یکسر ایو دروازہ ٹوٹن دو مانا ایو دروازہ بھجی کون دو حضرت امیر عمر جی شہادت کے دی پئی انہی یہ جی شہادت کا بات میں جے کو فطرے جو دروازہ کھلیوا وہ اج تائیں بند نہ تھی سکیو ہے مجھا دوستو عزیزو یہود جی لابی عیسائی جی لابی مسلمان کے خلاف ہمیشہ جلائے پر سر پیکار رہی ہے حضرت امیر عمر کا بعد میں حضرت امیر عثمان کی شہادت حضرت امیر عثمان کا بعد میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ان کا بعد میں حضرت حسین کی شہادت یہ ساری کیا ہے ایک تسلسل ہے اسلام کی تاریخ اساں کے اس سے خیر کی پئی تے کرے بھی ظالم دے ہاتھ وچ جھکو کرے جابر دے ہاتھ وچ جھکو تا اسلام دے لائے اسلام دے آفاقی نظام دے لائے دنیا دوستو
بھی اوپر معافی کرے چلے آیا اج یورپ میں امریکہ والا پوری دنیا دے اندر یو تاثر دے رہا ہے بابا اسلام دا شاگردن جو مذہب ہے اسلام دا شاگردی سکھارے تو پیو تواں دا پچھا تو پیو تے جے دین دے اندر جے مذہب دے اندر جے اسلام دے اندر پکھ جا حقوق محفوظ جانور دا حقوق محفوظ قبلے دا مارن دا حقوق محفوظ ایو مذہب اسا کے ایو سبق نہ چلے پیو تے دنیا دے اندر اسا دہشتگردی پھیلایا ہن دنیا جو انسانیت جو ورے میں وڈا بچہ جے کو ہے امریکہ ہے عراق دے اندر پنجن سالاں دے اندر 10 لاکھ مسلمان جو قتل عام کیا ہوا ہے افغانستان دے اندر 25 لاکھ مسلمان شہادت جو جام پی رہا ہے موجا دوستو عزیزو انیا بھی مسلمان دے تانو نو دو دے پیو موجا دوستو عزیزو اساں دے دیش دا غدار اساں دا حکمران پرویز مشرف جے کو پوری ملت دے اسلامیاں جو قاتل ہے جے امریکہ کے افغانستان دے اندر دعوت نہیں اے امریکہ افغانستان کے تاس تاس کیو انہاں کا بعد میں عراق کے تاس تاس نہ کئی اے اج ساتھ امریکہ وانا وزیرستان دے اندر تو لسو تے امریکہ کاروائی کرے تھی بھائی بم میں گولا برسائے تا پیا او بھی سائی کے جا یا امریکہ یورپ وارا پرویز مشرف دی حمایت کرتا پیا اے پرویز مشرف یورپ دے دورے تے ونجی کرے تے تو تما جمہوریت جو چمچا ہے تما ڈٹھو تے ہن ملک دے اندر ایڑی افراد تفری جو ماحول پیدا کرے چھڑیو ہے جو الیکشن چن واری محترمہ بے نظیر کے قتل کرایا ہوئے ہو اے الیکشن کے پوتے ہٹایا ہوئے ہو انہی میں ایک بین الاقوامی سازش ہے ہن ملک پاکستان کے امریکہ کے کون ہے ونے میں ونی مسلمان دی قوت وانا وزیرستان دے اندر رہے تھی پئی اے امریکہ ان مسلمان دی قوت کے مجاہدن کے طالبان کے دہشت گردی جو لیول لگائے کرے ایک ایک قتل کیا ونے تو پیو مجا دوستو عزیزو اج اساں دے ایمان دی تقاضا ہے پاکستان دی تقاضا ہے ملت اسلامیہ دی تقاضا ہے تو اساں ان بھارن سان گڈ کلیش کھڑی کرے وڑی نہ تا سکو پیا پر مجا دوستو عزیزو 18 فروری تے جے کا الیکشن تھی تھی پئی تا اساں ووٹ دے ذریعے انن کا انتظام وٹی سکو تا پیا مجا ساتھیو یہ وہی فردا ہے جے کا حکمران جی مشوری استعمال کرے ایوان تے پوچی کرے وری 5 سال مسلمانن جو قتل عام کندا تے جے کرے ما تا کے گزارش کندس الحمدللہ ان ملک دے اندر واحد جماعت جمعیت علماء اسلام جے کا اسلام دے نظام دے لائے جدو جہد کرے رہی ائے انہی جا تو ائے تھا ہتھ مضبوط کیو انہن دے امیدوارن کے ووٹ دے کرے تو اساں کامیاب کیو انشاءاللہ العزیز جڑے یہ ایوان تے پہنچدا تے انہن جو نکم دم کندا کوئی بھی اسلام دے خلاف جے کو ائے قانون بل پاس نہ تھیندو افسوس تے تو پیو 60 سال ہی نہیں ہے پوتن نے ورے رن کے دمائے احساس پائے سے پر مجا دوستو عزیزو انہن میں چنگائی دی امید رکھی نہیں تھی سکدی پئی بابا تاں مولا کھٹو کون دا تاں کے ووٹ سائیں کے جواب کیے دیو بابا تاں ووٹ ڈیو تو اسا کھٹو نا ووٹ ڈیندو ہی کون تو اسا کھٹدا تے کاجو تاں اسا جو تعلق تاں جو عوام جو مولے سان مرنا کا وٹی کرے جمنا کا وٹی کرے پرن تائی ہے تاں دسندو کہ باہر کہیں گھر میں دے کرے ننڈڑو معصوم دار جو بندو چاندو بابا ونج ونج مولا کیا کیا مولا تالا کیا کیا تے کرے سن کے جو آزاد دے مولا تالا ایندو اشہد انگور کا وٹی کرے سن کے جو اللہ اکبر اللہ اکبر کرے آزاد دندو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو جڑے باہر جڑے تو پیو فرمائی تو ان کے تے شیطان کو دے دے جڑے مولا آزاد دے دو تے شیطان بھجی دو جے پیو مولا دوستو عزیزو ہانے ایو باہر بڑو تھیو جوانی کے پوتو ہانے تن کے جوائے دی شادی کرنی ہے بابا بچو مولا مولا رہی بچے کے وٹی اچو ہانے تن بیٹھ بیٹھ کے بیٹھا ہے سب تیار لگا جڑے مولا اچے ایجاب قبول کرائے ہانے تن کے جو دعا پوری کرے انہی ایک زال ہلاک کرے چھڑی ہانے ایو والی کوڑو جو ہانے من کے آیا صاف نکلی ہوئے ارے بابا ہمت کا جو سائیں میرا سنا کے وٹی اچو تو برکت دے لائے
راضی رکھنو ہاں بابا ظفر آباد وارا تو آنکھے ماں بدایا دو ہانے ایسا بلند متحد مجلس عمل دے پلیٹ فارم دے تو آنکھے ایک جماعت اٹھائی یا ایسو شیزن تو دیکھے ایسا کے ووٹ بنا دی دا ایسا نہیں کہ جہاں انہوں نے جنادہ نکاح بھلی تو آنکھے جنادہ آنی آنے کنا دے ہانے جنے بھی تو آنکھے نکاح ہو دے حضرت مولانا موٹ